کیا کام ہے آپ کو ان سے؟ کیا کام ہے آپ کو ان سے؟ آپ کو کیا کام ہے سر؟ جی گھر تو یہی، لیکن آپ کو کیا کام ہے سر دکشا سے؟ آپ اس طرح سے کیوں آ رہے ہیں گھر پر؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ ویڈیو نہ آپ نے میرا موبائل نہیں پکڑنا، یہ زیادتی کر سکتا آپ کا گھر ہے، آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ نے ہمارا بندہ بلوا دیا، ہمیں تم کیا دے رہے ہیں؟ آپ زیادتی کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، آپ زیادتی کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، میرے ابو کو خبر نہیں، آپ کو